بہت ہی اسپیشل ڈیزائن ہے یہ والا، بہت اس کی ڈیمانڈ ہے ڈیزائن کی، ملٹی کلر، ملٹی کلر میں ہے، کنگ سائز میں اس کا کمفرٹر ہے، یہ دیکھیں مکسر میچنگ دونوں سائڈوں پہ ڈفرینٹ کلر ہوتے ہیں ان کے، اور یہ دو تکیے ان کے، دو سمپل تکیے ہیں، دو کوئلٹ تکیے ہیں، ایک اس کے ساتھ کشن ہے، اور یہ کنگ سائز میں اس کے ساتھ بیڈ شیٹ ہے۔ بیگ لگا کے دیکھیے، بیگ لگا کے دیتے ہیں اس کے ساتھ نا، یہ بھی بہت اچھا جا رہا ہے ڈیزائن چیک میں، بلو چیک میں۔ یہ اس کی بیک سائڈ، یہ اس کے ساتھ دو تکیے ہیں، دو اس کے ساتھ سمپل تکیے ہیں، ایک اس کے ساتھ کشن ہے، اور اس کے ساتھ یہ بیڈ شیٹ ہے کنگ سائز میں۔ کمفرٹر ہے کنگ سائز میں، یہ اس کی بیک سائڈ ہے، دو اس کے ساتھ پلو کوئلٹ ہیں، دو اس کے ساتھ سمپل ہیں، دو سمپل ہیں، ایک کشن ہے، اور ایک کنگ سائز میں اس کی بیڈ شیٹ ہے۔ یہ کنگ سائز میں اس کی بیڈ شیٹ ہے۔ یہ جو میں آپ کو ڈیزائن دکھانے لگا ہوں، اس کی بہت زبردست ڈیمانڈ ہے، یہ ماشاءاللہ ایک کسٹمر پانچ پانچ دس دس پیس اس کے منگوا رہے ہیں۔ دیکھیں یہ کنگ سائز ہے، یہ جو میں آپ کو ڈیزائن دکھا رہا ہوں یہ بھی بڑا زبردست ہے، کلر بھی بڑا ڈیمانڈ ہے، یہ اس کی شیٹ کی، یہ اس کی فرنٹ سائڈ، یہ اس کی، یہ دیکھیں بیک سائڈ ہے اس کی، اس کے ساتھ یہ بیڈ شیٹ ہے اس کی کنگ سائز میں بیڈ شیٹ ہے، اس کے ساتھ بھی چار تکیے ہیں اور ایک کشن ہے، دو کوئلٹ تکیے ہیں، دو اس کے ساتھ سمپل تکیے ہیں، ایک اس کے ساتھ یہ کشن ہے۔ ایک یہ میں آپ کو ڈیزائن دکھانے لگا ہوں، یہ تھوڑا اسپیشل ڈیزائن ہے، کنگ سائز بیڈ شیٹ ہے اس کی بھی، یہ اس کی بیک سائڈ، یہ اس کی کنگ سائز میں بیڈ شیٹ ہے، ساتھ بھی ایک کشن ہے، ایک کوئلٹ کشن ہے، دو تکیے کوئلٹ ہیں اس کے ساتھ، دو سمپل تکیے ہیں اس کے ساتھ۔ اور یہ جو لاسٹ ڈیزائن دکھانے لگا ہوں، یہ بھی ملٹی کلر میں ہے، یہ بھی بڑا خوبصورت ڈیزائن ہے، یہ اس کی فرنٹ سائڈ، یہ اس کی بیک سائڈ، اور یہ اس کے ساتھ کنگ سائز میں بیڈ شیٹ۔ کا بھی ریٹ وہی ہے جو لاسٹ میں تھا ہمارا، 2350 روپے کا یہ سیٹ ہے، سیون پیس سیٹ ہے یہ والا، یہ اس کے ساتھ تکیے اور یہ کشن، دو سمپل تکیے۔ چلیے دوستو، میں نے آپ کو اس کے ڈیزائن دکھا دیے جو میرے پاس موجود ہیں، انشاءاللہ آپ کو سارے ڈیزائن مل جائیں گے، آپ ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کر لیں، جس کی جتنے ڈیزائنوں کی کم از کم پانچ پیس کا آرڈر کریں ہمیں، تو آپ کو ڈیزائن سارے مل جائیں گے، ہول سیل سپر ہول سیل میں آپ کو ریٹ لگائیں گے اس کے۔ اس کے ڈیزائن میں نے آپ کو کمفرٹر سیٹ کے سارے دکھا دیے ہیں جو میرے پاس موجود ہیں، آپ کو جو اچھا لگتا ہے آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ یعنی کہ ہم سے رابطہ کر لیں، انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے ڈیزائن۔ چلیے دوستوں، مجھے اجازت دیں، دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔